چوم کر نعرے لگائے خون کے بادا خار سبحان اللہ چوم کر نعرے بادا خار سن نعرہ کرار سے ہو جاتے ہیں فرار سن کے بادا خار سن دوسرا پہلے سے بولا دیتی ہے یہ نسوار
واسطہ پیش کر رہا ہوں حضور، اور اس میں میسج بھی ہے، پیغام میں پیش کرتا ہوں. غیبتوں کی پھیروی سننے سے کیا